الله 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 چاند تاروں کی شان جمالی میں تو چاند تاروں کی شان جمالی میں تو سبز پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو سبز پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو خوشی میں تو بالی بالی میں تو ٹہنی ٹہنی میں تو ڈالی ڈالی میں تو بوٹے بوٹے میں گل بوٹے بوٹے میں گل بوٹے بوٹے میں گل گل میں بو بو میں تو اللہ ہو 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 یوں تو ہر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے یوں تو ہر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہے تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہے مگر ان میں ایک تیرا محبوب ہے جس کی ہر ایک ادا تجھ کو مرغوب ہے تیرا محبوب وہ تیرا محبوب وہ تیرا محبوب وہ اس کا محبوب تو اللہ ہو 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 دخل ممکن نہیں تیرے اسرار میں دخل ممکن نہیں تیرے اسرار میں کس کو یارا بھلا تیری سرکار میں کس کو یارا بھلا تیری سرکار میں کس کو یارا بھلا تیری سرکار میں کس کو تاب سخن تیرے دربار میں حسن یوسف سبک جائے بازار میں حسن یوسف سبک جائے بازار میں اور نفس نبی اور نفس نبی اور نفس نبی کا خریدار تو اللہ ہو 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 دید کس کو میسر تیری ذات کی دید کس کو میسر تیری ذات کی لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی چھپ کے پردے میں کی جب کبھی بات کی چھپ کے پردے میں کی جب کبھی بات کی اور محمد سے کی اور محمد سے کی اور محمد سے کی دو بدو گفتگو اللہ ہو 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 اللہ ہو
हर फजीलत मोहम्मद के घर भेज दी, हर फजीलत मोहम्मद के घर भेज दी। लिखा है मौलाना हसन इमदाद साहब का एक कलाम है, कहते हैं हर फजीलत मोहम्मद के घर भेज दी, हर फजीलत मोहम्मद के घर भेज दी। थी जो शै खूब से खूब तर भेज दी, थी जो शै खूब से खूब तर भेज दी। इनके भाई को तेगे दो सर भेज दी, और मलक से फिर उसकी खबर भेज दी। इनके भाई को तेगे दो सर भेज दी, और मलक से फिर उसकी खबर भेज दी। लापता की सदा अब भी है चार सू, अल्लाहु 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 अल्लाहु।